बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका दोस्त राजा इमरान सफदर। मेरी आज की वीडियो का मौजू है तलाक और उससे मुतल्लिका मसाइल। इससे पहले कि मैं अपने टॉपिक की तरफ जाऊं, मैं आपको 3 बुक्स पेश करता हूं जिससे मैंने ये मवाद लिया है। पहली किताब है तफसीर इब्ने कसीर और इसके सफ़ा नंबर जो मैंने मवाद ली है वो 370 और 371, यानी 370 और 371। अब मैं दूसरी बुक आपके पास पेश करता हूं। ये इंडिया का एक राइटर है, M.A. कुरैशी, बहुत बड़े राइटर हैं। उन्होंने मुस्लिम लॉ ऑफ मैरिज, डिवोर्स एंड मेंटेनेंस, मैंने इस किताब से ये मवाद हासिल किया है। और थर्ड बहुत ही मशहूर किताब है रूह इस्लाम, यानी द स्पिरिट ऑफ इस्लाम, सैयद अमीर अली जो इंडिया के दौर में एक बहुत बड़े जस्टिस थे, उसका सफ़ा नंबर 384 और 385 से मैंने ये मवाद लिया है। इससे पहले कि मैं वीडियो की तरफ बढ़ूं, मैं आपको 2 बड़े मशहूर वाक़यात बयान करता हूं। कहते हैं कि एक उम्वी उमायत, एक बहुत बड़ा एक खलीफा गुजरा है जिसको अपनी बीवी से मजाक करने की बड़ी आदत थी। एक दिन वो अपनी बीवी से एक मजाक कर रहा था तो उसने कहा अपनी बीवी से कि मैं आज शक्ल से कैसा लग रहा हूं। तो बीवी ने कहा कि जनाब आप शक्ल से आज मुझे दोस्त लग रहे हैं। तो उन्होंने कहा अगर मैं दोस्त हूं तो तुम्हें तलाक तलाक तलाक। जब वो होश में आए तो जब मलका ने खामद से एतराज़ किया, खामद से ऑब्जेक्शन किया कि व्हाट यू हैज़ डन, कि आप क्या कर चुके हैं, तो खामद को अपनी गलती का एहसास हुआ तो पूरे मुल्क में ऐलान करा दिया। जिस आलम के पास भी जाते, जिस आलम को भी अपने दरबार में बुलाते तो सारे उलमा कहते कि जनाब आप तलाक तो अब वैलिड हो चुकी है, अब नाफस हो चुकी है, प्रोमलगेशन हो चुकी है, अब क्या किया जाए। बादशाह और मलका और बड़े परेशान हो रहे थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनके अंदर मुस्तकिल और दायमी जो है सेपरेशन और अटर्नल सेपरेशन क्या हो जाए। फिर आखिरकार पूरे मुल्क में ऐलान कर दिया गया। तो एक नौजवान एक आलम थे इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, जो अभी नए यानी आलम बने थे। तो वो बादशाह के दरबार में आए तो उस दिन बहुत बड़ा एक गैदरिंग था, यानी जैम पैक रश था ऑफ इंटेलेक्चुअल्स। तो उसमें उन्होंने बादशाह सलामत से पूछा, बादशाह सलामत कोई अपनी जवानी का कोई वाक़या बयान कीजिए, क्योंकि सूरह ज़ारात की आयत नंबर 40 के अंदर आया है कि जब तुम साहब इक़्तिदार यानी यू मैन ऑफ अथॉरिटी होकर भी कोई काम नहीं करते और अल्लाह से खौफ खाते हो और अल्लाह के सामने खड़े होने से तुम्हें खौफ आता है तो तेरा ठिकाना जन्नत है। तो कहते हैं कि जब मैं नौजवान था, बादशाह ने बयान करना शुरू कर दिया कि जब मैं बिल्कुल अभी यंग था तो मेरे एक दिन मैं अपने कमरे के अंदर, महल के कमरे के अंदर मैं सो रहा था, तो वहाँ एक बहुत ही एक स्टनिंग किस्म की खूबसूरत एक कनीज आई, वो वहाँ पर सफाई कर रही थी। तो मेरा दिल बेईमान हो गया, मैंने दरवाजे का कुंडी लगा ली। तो उसने मुझसे कहा कि ए बादशाह सलामत, आप वक्त के बादशाह हैं, वक्त के शहजादे हैं, माना कि आप बहुत बड़े ताकतवर हैं, लेकिन एक ऐसी हस्ती भी है जो आपसे भी ताकतवर है, आप क़यामत वाले दिन उसको क्या जवाब देंगे। तो बादशाह ने, तो उस शहजादे ने, ही वाज शडरिंग, तो उसने यानी वो खौफ के मारे उन्होंने कांपना शुरू कर दिया और उन्होंने कुंडी खोली और उस यानी कनीज को जाने की इजाज़त दे दी। तो आलम साहब ने, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फिर बादशाह सलामत से कहा कि बादशाह सलामत ये कैसे मुमकिन है कि आप साहब इक़्तिदार होकर आप सारा कुछ कर सकते थे, फ्रॉम ए टू जी यू कैन डू ऑल थिंग, लेकिन इसके बावजूद आपको अल्लाह का खौफ आ गया और आपने सूरह ज़ारात की आयत नंबर 40 पर आप एप्लीकेबल हैं, तो इस तरह आपकी तलाक नहीं हुई। तो सारे जो उलमा थे जहाँ पर जैम पैक रश था वो सारे के सारे अश करके उठे और उन्होंने इमाम शाफी रहमतुल्लाह की बहुत तारीफ़ें की और इस तरह बादशाह और मलका दोबारा उन्होंने रिजू कर दिया। इसी तरह कहते हैं खलीफा हारून रशीद को अपनी बीवी ज़ुबैदा से बहुत मोहब्बत थी, बहुत इश्क था, बहुत मोहब्बत थी। एक दिन वो कहते हैं कि अपने महल में रात का खाना खा रहे थे तो उस वक्त फुल चांदनी, फुल मूनलिट नाइट थी। तो बादशाह ने मलका से कहा कि चांद खूबसूरत है कि इंसान, तो मलका ने कहा कि इंसान चांद से ज़्यादा खूबसूरत है। तो बादशाह का नहीं, चांद जो है वो इंसान से बहुत बुलंद है। तो बादशाह ने कहा कि तेरे पास 1 माह का टाइम है, अगर तुमने जवाब ना सही दिया तो तुम्हें तलाक तलाक तलाक। तो मलका जी बहुत परेशान होगी। जिस आलम के पास भी वो अपने गुलामों को और कनीज़ों को भेजती वो यही आगे से फतवा कहते कि नहीं, चांद इंसान से बहुत बुलंद है। फिर एक ही आलम रह गए थे, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, जो उस वक्त के ज़माने के बहुत बड़े आलम थे। तो उनके पास शाम के वक्त उन्होंने यानी अपने
کنیزوں کو اور غلاموں کو فتویٰ لانے کے لیے بھیجا کہ اس وقت شام ہو رہی تھی، تو ان سے آنے کا قصد پوچھا تو انہوں نے فرام اے ٹو زی سارا واقعہ بیان کر دیا۔ تو انہوں نے امام صاحب نے ان کو جواب دیا کہ چاند جو ہے وہ انسان سے بہت بلند ہے۔ وہاں پر ان کو ایک شاگرد یوسف جو بہت بڑا ایک شاگرد گزرا ہے تاریخ کے عالم میں، ان کا بہت بڑا مقام ہے، وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ خاموش رہے۔ تو کہتے کہ میں صبح کے ٹائم آپ کو فتویٰ لکھ دوں گا۔ تو صبح کی نماز کا ٹائم جب ہوا تو امام صاحب امامت کرانے لگے، تو اتفاقاً انہوں نے سورہ والتین پڑھانا شروع کر دی۔ والتین وزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ جب یہ آیت آتی تو ان کا شاگرد پیچھے سے کہہ دیتا لقد کامنا فی احسن تقویم، یعنی 3 دفعہ امام صاحب نے وہ یعنی اس سورت کی تلاوت اس طرح، اس آیت کی تلاوت اس طرح کی، تو ان کا شاگرد جو تھا پیچھے سے لقمہ دے دیتا، قمر چاند یعنی انسان سے بہت خوبصورت پیدا کیا گیا ہے۔ تو جب نماز ختم ہوئی تو انہوں نے اپنے شاگرد کو سرزنش کی اور اس سے پوچھا کہ تم نے یہ ایسا کیوں کیا؟ تو انہوں نے کہا جناب آپ پھر یہ تسلیم کر لیں کہ اللہ بھی کہہ رہا ہے کہ انسان جو ہے وہ چاند سے بھی کیا ہر چیز سے بہت بلند ہے، لقد خلقنا فی احسن تقویم۔ تو جو ان کے استاد محترم تھے امام ابو حنیفہ، آخر وہ اس بات کو مان گئے اور انہوں نے فتویٰ لکھ دیا کہ جو انسان ہے وہ چاند سے بہت بلند ہے۔ تو اس طرح ملکہ زبیدہ کی یعنی طلاق ہونے سے بچ گئی۔ اب میں اپنے یعنی موضوع کی طرف آتا ہوں۔ طلاق کے متعلق اسلام کے یعنی نظریات ابن ابی حاتم میں ہے کہ تفسیر ابن کثیر صفحہ نمبر 370 اور 371 میں ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیوی حضرت ام حفصہ رضی اللہ تعالیٰ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ کی بیٹی تھی ان کو طلاق دے دی تھی، یعنی 3 دفعہ ان کو طلاق دے دی۔ تو وہ اپنے میکے چلی گئی، تو اللہ نے فوراً ہی یہ قرآن پاک کی سورۃ طلاق کی جو آیت اتار دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ آپ کی بہت پاکیزہ بیوی ہیں، وہ آپ کی امہات المومنین میں شامل ہیں، وہ اس دنیا میں بھی روزے رکھتی ہیں، نمازیں پڑھتی ہیں، اس دنیا میں بھی آپ کی بیوی ہیں اور آخرت میں بھی یعنی وہ آپ کی بیویوں میں شامل ہیں، اس لیے فوراً جائیں اور ان سے رجوع کر لیں۔ تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ان سے رجوع کر لیا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حیض کے دنوں میں یعنی مینسس کے دنوں میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سارا واقعہ بیان کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ حضرت جو عبداللہ بن عمر ہیں ان سے کہیں کہ فوراً اپنی بیوی سے رجوع کر لیں، ان کو اپنے گھر لیں اور جب وہ یعنی پاکیزہ ہو جائیں اور جب نہا دھو لیں تو پھر ان کو طلاق دیں، تو پھر چاہیں تو طلاق دے دیں، چاہے تو اپنے پاس رکھ لیں، پھر دوبارہ یعنی اس طرح 3 طور میں یعنی 3 اس طرح کے مینسس کے یعنی پیریڈ کے دوران طلاق نہیں دی جاتی، بلکہ جب وہ ٹیک اے باتھ آفٹر ٹیکنگ اے باتھ ہوتا ہے تو اس وقت ان کو طلاق دینی چاہیے۔ یعنی اس طرح اللہ اور اس کا نبی جو کہتے ہیں کہ وہ طلاق کا جو میتھڈولوجی ہے اصل طریقہ ہے اور وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو یعنی فوراً 3 طلاقیں دے دینا یہ کوئی احسن طریقہ نہیں ہے، اس کو اللہ اور اس کے نبی نے ناپسندیدہ فرمایا ہے۔ ویسے بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے پہلے 2 سالوں میں یہی طریقہ راج تھا کہ 3 طلاقوں کو ایک ہی طلاق کنسیڈر کیا جاتا تھا۔ پھر عربوں نے اس کو روٹین کر لیا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عربوں کو سزا دینے کے لیے انہوں نے یہ طریقہ اڈاپٹ کیا، انہوں نے اجتہاد کیا اپنے علماء کے درمیان یونینیمیٹی یعنی یہ ڈیسیجن کیا کہ اب جو 3 طلاقیں ہوگی وہ یک وقت بھی دے دی جائیں گی تو وہ 3 طلاقیں کنسیڈر ہوگی، حالانکہ یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے بالکل خلاف ہے، کیونکہ اللہ اور اس کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہیں ہے، وہ تو ان کا طریقہ تو یہی ہے کہ پہلے آپ کیا کریں یعنی جب عورت یعنی آفٹر فلفلنگ دا پیریڈ آف مینسس، جب اس کو منسٹوریشن کا پیریڈ آتا ہے تو اس کے درمیان جب وہ نہا دھو لیتی ہے پاکیزہ ہو جاتی ہے تو پھر اس کو طلاق دینا چاہیے، پھر اس کو ڈیورس کرنا چاہیے، چاہے تو اس کو ڈیورس کریں چاہے تو اس کو پھر دوبارہ اپنے پاس رکھ لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ نساء کے اندر بھی یہی کہتا ہے کہ جب طلاق ہو جائے تو 2 بندوں کے یعنی 2 دلہا کی طرف سے اور 2 دلہن کی طرف سے ان کے درمیان کنسنسس ہونا چاہیے، ان کو سیکرٹری اور جو یونین کونسل کا چیئرمین ہے یہ اس کی رسپانسبلٹی لائبلٹی ہے، اور ویسے بھی 1961 کا جو میرج
ایکٹ ہے اس کے تحت بھی یہ بہترین طریقہ اڈاپٹ کیا گیا ہے، کیونکہ پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے اور پاکستان کی جو شریعت کورٹ ہے ان کا بھی یہ یونینیمس ڈیسیژن ہے کہ جب بھی طلاق دی جائے ایک طلاق کنسیڈر ہوگی، چاہے یعنی وہ 3 دفعہ کہہ لیے جائے تو اس کو جسٹ اٹ ول بی کنسیڈرڈ ون اینڈ سنگل۔ تو اس طرح جب ہو جاتی ہے تو سیکرٹری اور چیئرمین کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ 2 افراد جو ہیں ان کو سلیکشن کیا جائے جو دلہا کی طرف سے ریپرزنٹیشن کریں گے اور 2 دلہن کی طرف سے، جب ان کو آپس میں بٹھایا جائے گا تو ان کو کنسنسس کی اور ایگریمنٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، پھر سیکنڈ ٹائم اسی طرح طلاق دی جائے گی، اور اگر طلاق دلہن تک نہیں پہنچی اور درمیان میں اگر کوئی حائل ہو جائے تو اس طرح جو ٹارگٹ ہے وہاں تک طلاق کا پہنچنا، چاہے وہ ریٹن شیپ میں ہے چاہے وہ زبانی کہی گئی ہے، تو اس کا بھی وہاں تک پہنچنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ دلہن اس کو سنے۔ پھر شیعہ مذہب کہتا ہے کہ جس طرح نکاح کے ٹائم آپ سیگے بولتے ہیں اور گواہان ہوتے ہیں، 2 وٹنسز ہوتے ہیں، اسی طرح طلاق کے وقت بھی، ڈیورس کے وقت بھی یہ بہترین اور احسن طریقہ ہے کہ جناب اردو عربی زبان میں بولا جائے اور 2 گواہان بھی ہوں اور گیدرنگ کی موجودگی میں طلاق دی جائے، تو اس طرح طلاق کنسیڈر ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو ایک بہت مشہور ایک واقعہ بیان کرتا ہوں۔ سرگودا کے ایک بہت بڑے عالم ہیں سید ثقلین نقوی رحمۃ اللہ علیہ، کہتے ہیں کہ وہ جس گاؤں میں رہتے تھے وہاں پر ایک مولوی تھا، وہ روز اہل حدیثوں کو روز کہتا اہل حدیث کافر ہوتے ہیں، اہل حدیث کافر ہوتے ہیں، اہل حدیث کافر ہوتے ہیں۔ ایک دن کہتے ہیں کہ رات کے 12 بجے کا ٹائم تھا تو ان کو فون آیا اسی مولوی کا، اس مولوی نے کہا جناب میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، مجھے پلیز کچھ ٹائم دیجئے۔ تو امام صاحب نے کہا کہ آپ صبح کے ٹائم آ جائیے تو میں آپ کا جو مسئلہ ہے وہ حل کر دوں۔ ان کا نہیں جناب میں اسی ٹائم اور ایگزیکٹ 12 بجے آپ سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے اس کو بلایا، اس سے وجہ پوچھی تو اس نے کہا کہ میری بہن کو طلاق ہو گئی ہے۔ تو آپ نے اس سے کہا کہ جناب آپ کی بہن کو طلاق ہو گئی تو وہ ویلڈ ہو گئی ہے، آپ اس کا حلالہ نکلوائیں کیونکہ آپ اہل سنت و جماعت ہیں۔ تو ان کا جناب میں ایسا نہیں چاہتا، دوسروں کی ہم بربادی تو کر دیتے ہیں لیکن جہاں تک ہماری اپنی بہنوں اپنی بیٹیوں اور اپنی بیویوں کا تعلق ہے ہم ایسا نہیں کرتے۔ تو امام صاحب نے تو پھر عالم صاحب ثقلین نقوی رحمۃ اللہ نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے میں آپ کو فتویٰ لکھ دیتا ہوں کہ اس کا طلاق نہیں ہوئی، آپ جائیں اور اپنے بہن سے اور اپنے بہنوئی سے یہ سارا واقعہ بیان کریں اور ان کو رجوع کرنے کا حکم دے دیجیے۔ اس طرح انہوں نے رجوع کر لیا۔ اس طرح اسلام جو ہے وہ آسانیاں چاہتا ہے، وہ کسی کی بہن کسی کی ماں اور کسی کی بیٹی اور کسی کی بیوی کو طلاق دینا نہیں چاہتا۔ طلاق کا ایک طریقہ ہوتا ہے جس طرح کہ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے ایک عالم گزرے ہیں، تو امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت علی کرم توجہ کی آل اولاد میں سے اور ایک بہت بڑے عالم جن کو یورپ والے بھی اس بات کا تسلیم کرتے ہیں کہ ان کا بہت بڑا ایک مقام ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ حلال چیز جو ہوتی ہے وہ حرام چیز کے اندر نہیں ہو سکتی، یعنی غصہ حرام ہوتا ہے اور طلاق حلال ہے۔ نشے کی حالت میں ہوتی ہے وہ بھی ایک بندہ حرام کی حالت میں ہوتا ہے تو حلال اس میں کیسے ممکن ہے۔ اسی طرح جب بندہ بچہ ہوتا ہے بندہ پاگل ہوتا ہے، جس طرح کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی بڑی مشہور حدیث ہے، انہوں نے فرمایا تھا کہ غصے کی حالت میں اور مجبوری کی حالت میں اور کمپلشن کی حالت میں گن پوائنٹ پر دی ہوئی طلاق جو ہوتی ہے وہ طلاق کنسیڈر نہیں کی جاتی۔ طلاق تو وہ ہوتی ہے جب بندہ اپنے ہوش و حواس میں دیتا ہے، کیونکہ جو علماء ہوتے ہیں وہ بھی اس بات کا، جیسا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک، جیسا کہ مولانا طارق جمیل رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ طلاق وہ ہوتی ہے جو بندہ ایک ٹائم میں ایک دفعہ دیتا ہے، جہاں کہ اہل سنت والجماعت ہیں وہ کہتے ہیں کہ 3 دفعہ طلاق دینے سے طلاق ہو جاتی، حالانکہ اس سے طلاق نہیں ہوتی۔ طلاق تو وہ ہوتی ہے جب بندہ پورے ہوش و حواس میں، کیونکہ شیعہ حضرات کہتے ہیں انٹینشن جو ارادہ ہے وہ پلیس a very key role, a very pivotal role، اس کا بہت ایک اہم کردار ہوتا ہے طلاق دینے میں۔ تو اس کا مطلب ہے غصے کی حالت میں اور نشے کی حالت میں اور مجبوری کی حالت میں، اور خاص کر جب بندہ بچہ ہے، جب بندہ پاگل ہے۔ ایک بہت بڑے مشہور عالم گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر غصے کی حالت میں بندے کو شرک کرنے پر مجبور کر دیا جائے تو وہ جو گناہ ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو گناہ کو کنسیڈر نہیں کرتا۔ اگر شرک سب سے بڑا گناہ ہے وہ تو طلاق سے بھی بہت بدترین قسم کا ایک گناہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں کہ شرک کیا جائے۔ لیکن اگر مجبوری کی حالت میں، اگر نشے کی حالت میں، اگر بندہ غصے کی حالت میں یا ایسی حالت میں کہ اس کو اپنے اچھے اور برے کا پتہ ہی نہیں،
he can't do any decision, exact and accurate decision. तो इस तरह वो जो तलाक, तो इस तरह यानी तो जो तलाक है वो तो बहुत छोटा एक गुनाह है, वो किस तरह मुमकिन है। इसी तरह एक बहुत मशहूर सहाबी अबू रुकाना रज़ी अल्लाह तआला का बहुत मशहूर वाक़या है जिसको हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ने बयान किया है और मुख्तलिफ़ उलमा ने भी बयान किया है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि मैंने अपनी बीवी को ये समल्टेनियसली 3 दफ़ा तलाक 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 कह दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि किस तरह आपने तलाक दी, तो उन्होंने फरमाया कि मैंने 3 दफ़ा एक ही महफिल में कर दिया है ये वाक़या। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी का इज़हार किया और उनसे कहा अबू रुकाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप एक बहुत मशहूर सहाबी हैं, आप फ़ौरन जाएं और अपनी बीवी से रजू कर लें क्योंकि इस तरह तलाक नहीं होती। इस तरह के बहुत से ऐसे वाक़यात गुजरे हैं जिसमें लोगों को बहुत ज़्यादा डिट्रैक्ट कर दिया। साहिबाल में एक वाक़या हुआ और मेरे उस्ताद मोहतरम जो थे सैयद अफजल हुसैन शाह साहब, वो फरमाते हैं कि एक अहले हदीस मस्जिद में मैं जुमे की नमाज पढ़ा करता था क्योंकि मेरे ससुराल जो थे वो साहिबाल में मुकीम थे, जिम्मेदारा मेडिकल स्टोर वाले। कहते एक दिन मैंने बहुत बड़े एक आलम थे, अहले हदीस आलम थे, वो जुमा की नमाज पढ़ने के बाद हम उनके महफिल में बैठे हुए थे तो बाहर से उनका एक शागिर्द तशरीफ लाया। उन्होंने कहा कि जनाब 2 बंदे आपसे मिलने आए हैं, यानी 2 जोड़ा आपसे मिलने आए। तो उन्होंने कहा जनाब उनको ले आए, अपने हुजरे में उनको वो ले आए और उनसे सारा वाक़या बयान किया। उन्होंने कहा जनाब कि ये जो बंदा है इसने मुझे तलाक दे दी है। तो औरत ने जो थी वो कह रही थी कि मैंने तलाक तो नहीं दी, ये तो मेरे खामद ने हरकत की है। हम जिसके पास जाते हैं वो कहते हैं कि हलाला किया जाए, हलाला किया जाए। तो उन आलम ने कहा कि जनाब हलाला का इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं, क्योंकि आपसे फरमाया हलाला करने वाला और हलाला करवाने वाला दोनों पर अल्लाह और उसके रसूल की लानतें हों। तो इस तरह उस आलम साहब ने कहा कि जनाब मैं आपको फतवा लिख देता हूं कि आप आपस में रजू कर लें, क्योंकि लड़की कह रही थी कि मेरा हलाला नहीं होना चाहिए, इस मर्द का हलाला होना चाहिए जिसने ये ब्लंडर की है। इसी तरह का साहिबाल का एक बहुत मशहूर वाक़या है कि एक मौलवी ने इसी तरह एक नौजवान जोड़े से उसी तरह बाई डिसीट धोखेदही से उसने उससे बीवी हथिया दी और कहते हैं कि उस लड़का जो था वो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था। तो कहते हैं कि इसी तरह रात के वक्त उसने उस मौलवी साहब के घर की तरफ दीवार से ओट पर उसने वहाँ पर एक सोए हुए शख्स पर यह समझ कर कि ये शायद वही मौलवी हैं, उन्होंने वहाँ पर उस पर फायरिंग कर दी। तो कहते हैं कि मौलवी साहब का बेटा सोया हुआ था। इस तरह मौलवी साहब का बेटा जो था वो कत्ल हो गया, यानी कत्ल तो वो मौलवी साहब को करने आया था तो उल्टा इस तरह यानी उनका बेटे का कत्ल हो गया। इसी तरह साहिबाल का एक और मशहूर वाक़या मैंने मुख्तलिफ अपने वकला हजरात से सुना कि वहाँ पर एक मौलवी साहब थे, उनके पास इसी तरह का नौजवान जोड़ा आया तो उन्होंने अपना सारा वाक़या बयान किया। तो मौलवी साहब ने कहा कि आपने तलाक तोए यानी तख्ती से दी है या तोए तोते से? तो उन्होंने कहा जनाब तख्ती से। तो इस तरह उन्होंने फतवा जारी कर दिया। इस तरह उस नौजवान की जान छूट गई। इसी तरह एक गैम्बर अड्डे पर एक बहुत मशहूर वाक़या पेश आया था कि उकाड़ा कैंट के अंदर एक मेजर साहब थे, उन्होंने अपनी बीवी को तलाक दे दी। कितने अफसोस का मकाम है कि काश वो कभी अहले हदीस के पास चले जाते, किसी अहले यानी शिया हजरात के पास चले जाते तो उनकी बीवी को कभी तलाक ना होती। वो गलती से एक ऐसे मौलवी साहब के पास चले गए जिनका मैं नाम भूल गया हूँ। उन्होंने उनको कहा कि जनाब अब तो हलाला होगा। तो उन्होंने कहा कि जनाब मुझे मौलवी साहब आपसे बेहतर कोई हलाला निकलवाने वाला नहीं कंसीडर मैं कर सकता किसी को। तो इस तरह उनके दरमियान पैचअप हुआ कि नेक्स्ट डे मैं आऊँगा तो आप तलाक दे देना। मौलवी साहब ने भी हाँ में हाँ भरी कि जनाब मैं तलाक दे दूंगा। अगले दिन वो मेजर साहब बड़ी खुशी खुशी उस मौलवी साहब के पास आए तो मौलवी साहब ने तलाक देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरी बीवी से पूछ लें, वो मेरी अब ज़ौजा है, अगर वो जाने पे राज़ी हैं तो मैं अभी तलाक दे देता हूँ। तो बीवी ने जाने से इनकार कर दिया। इस तरह उन्होंने अपनी यूनिट को बताया, यूनिट ने जाकर मौलवी साहब को धमकाया डराया तो उन्होंने इसी तरह बीवी को आगे कर दिया। फिर ये मामला सिविल कोर्ट में साहिबाल कोर्ट में पेश हुआ तो साहिबाल कोर्ट में भी वो बेचारे हार गए। तो इस तरह का ऐसे बड़े धोखाधड़ी से बहुत से ऐसे वाक़यात हुए हैं। मेरी अपने पिछले दिनों मेरा एक स्कूल है जो अकबार नगर के पास है, वहाँ पर एक टीचर थी और उसके बाप ने उसकी बीवी अपनी यानी उस टीचर की माँ को तलाक दे दी। जिसके पास जाते सारे कहते इसका हलाला निकलेगा, लेकिन मैंने उन्होंने मुझसे भी पूछा तो मैंने तो अपनी नाकस एक राय का इज़हार किया। जो डॉक्टर जाकिर नाइक की मैंने वीडियो सुनी थी, जो मौलाना तारिक जमील रहमतुल्लाह को मैंने सुना था, जो मैंने मौलाना सकलैन
نقوی کو سنا تھا اور بہت سے اور علماء کو سنا تھا، تو اس کی بلبوتے پر میں نے انہیں مشورہ دیا کہ آپ کسی اہل حدیث سے مشورہ کریں، تو انہوں نے اہل حدیث عالم سے مشورہ کیا، تو انہوں نے کو فتویٰ دے دیا کہ کوئی طلاق نہیں ہوئی۔ اس طرح ان کی جان چھوٹ گئی اور اب وہ بڑی خوشی خوشی رہ رہے ہیں۔ تو آخر میں یہی آپ سے کہوں گا کہ فار گاڈ سے، جہاں تک طلاق کا معاملہ ہے، اس میں جذبات کا اظہار نہیں ہوتا، اس میں غصے، اس میں لڑائی جھگڑے، اس میں نشے کی حالت میں اور اس میں غصے کی حالت میں کوئی طلاق نہیں ہوتی۔ طلاق تو وہ ہے جس کو آپ ہوش و حواس میں دیں، اور پہلے مہینے آپ طلاق دیں، پھر جب وہ یعنی مینسس کا پیریڈ مکمل ہو اور وہ یعنی نہانے کے بعد یا تازہ یا پاک ہونے کے بعد پھر دوبارہ آپ چاہیں تو اس کو طلاق دے دیں اور چاہے اپنے پاس رکھیں، پھر سیکنڈ ٹائم اس طرح طلاق ہوگی، پھر اس کا ایک نوٹس یونین کونسل میں جائے گا اور ایک نوٹس اس گھر میں جائے گا۔ اگر یونین کونسل میں نوٹس ہی نہیں جا رہا اور اس کے گھر میں چلا گیا تو اس کا کوئی طلاق نہیں ہوتی۔ تو خدا را سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک اٹ۔ اور آخر میں صرف ایک ہی آپ کو بات بتاتا ہوں کہ خدا را کسی کی بہن، بیٹی، ماں اور بیوی کو تباہ کرنے سے بہتر ہے کہ ہمیں اسلام کے بہترین طریقوں پر عمل کرنا چاہیے، کیونکہ اسلام دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے اور اسلام ہی سلامتی کا مذہب ہے۔ اسلام کسی کی زندگی کو بگاڑتا نہیں، اسلام تو وہ مذہب ہے جو زندگیوں کو آپس میں جوڑتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی کبھی نہیں چاہتے کہ بربادی ہو۔ تو اس کا مطلب یہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہترین اصول ہے کہ وہ طلاق نہیں ہرگز ہوتی، طلاق کا ایک طریقہ کار ہے۔ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی قول ہے کہ حرام چیز میں حلال چیز کیسے ممکن ہے، یعنی غصہ حرام ہے، نشے کی حالت میں حرام ہے، اس کے علاوہ گن پوائنٹ پر بھی حرام ہے۔ اس طرح بچہ جو ہے وہ تو اپنے اچھے اور برے کا فیصلہ ہی نہیں کر سکتا، اور اسی طرح جو پاگل شخص ہے وہ بھی اپنے فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ کو کچھ علم حاصل ہوا ہے اور برباد ہونے سے، اگر میں نے کسی کے زندگی برباد ہونے سے بچا لیا ہے، تو سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک اٹ۔ اور آخر میں یہی کہوں گا کہ وی شوڈ ریسپیکٹ دا یونیورسل پرنسپلز آف اسلام اینڈ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ باد۔